رشتے دار کے ساتھ مال کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ تو آپ کے نانا پیر کی عظمت کا پرچم بلند کر رہے ہیں, آپ کے نانا جان کے دین کی عظمت کا بھی اور آپ کے نانا جان کے نام کی عظمت کا بھی پرچم بلند کر رہے ہیں. آپ مشکل میں ہیں, دامن مصطفیٰ سے وابستہ ہو جائیں گے, اللہ کے حبیب کے وسیلے سے اللہ مشکلات کو آسان فرما دے گا. میری دعا ہے کہ آپ کی یہ کاوشیں, آپ کی یہ کوششیں, آپ کی یہ محنتیں, آپ کے یہ نورانی منظر اللہ کے دربار میں, اللہ کے پیارے مصطفیٰ کے دربار میں قبول ہو اور سارے پاکستان میں اور سارے سندھ میں ایسی مجلسیں قائم ہوں اور اہل سنت کی جمعیت اور وحدت کے نظارے یہ چشمے فلک بار بار دیکھیں. وما علی الا البلاغ.